اب رخ کرتے ہیں ضلع بہاولنگر کا، جہاں اے بی سی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر چوہدری قدیر احمد کی رپورٹ کے مطابق بہاولنگر تاریخ میں پہلی بار شہر سے ہٹ کر شاندار اور غریب طبقات کی ترجمانی اور درد دل رکھنے والے اسلم ناز اور اسامہ نے غریب عوام کی خدمت کے لیے ہمہ وقت فارمیسی کا آغاز ایک سال قبل کیا تھا، جس میں نیشنل اور ملٹی نیشنل کمپنی کی ادویات کی ترسیل کی گئی۔ دور دراز سے آنے والے سرکاری اور غیر سرکاری ہسپتالوں کی ستائی ہوئی عوام کے لیے 24 گھنٹے سروس جاری رکھی گئی۔ اندرون شہر تمام فارمیسیز کے مقابلہ میں غلام رسول فارمیسی نے ریکارڈ کم قیمت پر ادویات کی فراہمی کو یقینی بنایا۔ فارمیسی کا ایک سال مکمل ہونے پر اہلیان علاقہ کی موجودگی میں سالگرہ منائی گئی، جس میں اہلیان علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور ڈھیروں دعائیں دیں۔ اسلم ناز نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ادویات کی قیمت نہیں، عوام کی خدمت ہمارا اصل مقصد ہے۔